سوال ہے کہ مرے ہوئے لوگوں کے لیے یعنی جن کی وفات ہو چکی ہے ان کے لیے قرآن بخش سکتے ہیں کہ نہیں اور ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ نہیں. لیکن جہاں تک کہ قرآن پڑھ کے اس کا ثواب میت کو پہنچانے کا معاملہ ہے علماء میں اس میں اختلاف ہے. بعض علماء اس کے قائل ہیں کہ ان کو ثواب پہنچا سکتے ہیں قرآن پڑھ کر, اور بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں پہنچا سکتے ہیں. جو علماء کہتے ہیں کہ نہیں پہنچا سکتے ہیں ان میں امام الشافعی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں پہنچا سکتے, پہنچتا ہی نہیں. قرآن پڑھ کے کسی کو بخشنا یہ صحیح نہیں ہے, امام شافعی کہتے ہیں. امام ابن کثیر نے اس کو ذکر کیا ہے تفسیر ابن کثیر میں, وہ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى کی تفسیر میں, کہ آدمی کے لیے وہی ہے جس کی اس نے خود کوشش کی, آدمی اسی چیز کا مالک ہے جس کی اس نے کوشش کی. اس آیت کے ضمن میں انہوں نے بات کہی ہے. اور دیکھا جائے تو آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے پاس مال کم تھا اور قرآن زیادہ تھا. ان کے پاس قرآن تھا, لیکن مثال کے طور پر ایک آدمی آیا ایک عورت سے نکاح کے لیے تیار ہو گیا, آپ نے پوچھا اس کے لیے مہر کے لیے تیرے پاس کچھ ہے؟ اس آدمی کے پاس یعنی کہا میرے پاس ایک تہبند ہے. اس نے کہا اس کا کیا کرے گا تو, اس میں سے خود استعمال کرے گا کہ بیوی کو دے گا؟ یعنی اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. کہا جا اپنے گھر میں جا کے ایک انگوٹھی صحیح ڈھونڈ کے لا مہر میں دینے کے لیے. وہ گھر میں گیا, ڈھونڈا ڈھونڈا ڈھونڈا, کچھ بھی نہیں ملا, واپس خالی ہاتھ. کہا اللہ کے رسول نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے کہا تیرے پاس کچھ قرآن ہے؟ انہیں کہا کہ ہاں میرے پاس ہے, یہ صورت یہ صورت یہ صورت مجھ کو یاد ہے. آپ نے کہا ٹھیک ہے, میں نے اس کا نکاح یعنی تجھ کو تیرے نکاح میں اس کو دے دیا اس قرآن کے عوض, یعنی تو اس کو قرآن سکھائے گا. مزدوری بھی مہر بن سکتی ہے جیسے موسیٰ علیہ السلام کے لیے بنی تھی. سورہ قصص آپ دیکھیں, آپ کو تفصیل ملے گی اس میں. تو میں یہ کام کروں گا یہ بھی مہر بن سکتا ہے. آدمی کی ایکٹیویٹی بھی مال ہوتی ہے, اسی لیے قصب اللہ نے اس کو کہا ہے. تو وہ صحابی ہیں, ان کے پاس مال نہیں ہے, ان کے پاس قرآن ہے. لیکن کیا آپ کو کوئی ایسے صحابی ملتے ہیں جنہوں نے اپنے کسی یعنی فوت شدہ کے لیے قرآن پڑھ کے بخشا ہو؟ یا خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سب سے اچھا قرآن پڑھتے تھے, کیا آپ نے حضرت خدیجہ کو یا حضرت حمزہ کو یا کسی اور صحابی کو قرآن پڑھ کے ایک سورہ ہی کیوں نہیں, نبی کی ایک سورت ایک آیت نبی پڑھ لے زمین آسمان سے بھاری ہو, کیا آپ نے محبت میں ایسا کیا کہ ایک آیت پڑھ کے کسی کو بخش دی؟ آپ نے کبھی بھی ایسا نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ اگر یہ نیکی اتنی بڑی ہے, لوگ بولتے قرآن پڑھ کے بخشتے نہیں کیسے لوگ ہیں یہ لوگ, اگر یہ واقعی اسی نیکی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے ایسا کیوں نہیں کیا جبکہ ان کے پاس قرآن تھا مال نہیں تھا؟ جب انہوں نے نہیں کیا تو معلوم ہوا یہ کرنے کا کام نہیں ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے داعیہ اور موقع ہونے کے باوجود جو کام نہیں کیا اس سے بچنا چاہیے, کیونکہ اگر واقعی کرنے کی چیز ہوتی نیکی ہوتی تو ان سے نہیں چھوٹتی. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بہت بڑی نیکی ہے لیکن اللہ کے رسول نے بھی یہ نیکی نہیں کیے اور صحابہ نے بھی نہیں کیا حالانکہ ان کو قرآن یاد تھا. آپ غور کریں اندھیرے میں بیٹھ کے اس پہ, آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ کیا یہ کیا سوچ رہے ہیں.